السلام علیکم تمام دوستوں کو، ایوریتھنگ ایزی چینل میں خوش آمدید۔ دوستو، آج 2 اکتوبر ہے، سعودی ایئرلائن آپ لوگ جانتے ہیں اس نے اپنا لوگو کلر سب چینج کیا ہے پچھلے 2 دنوں سے۔ اس کا سوشل میڈیا پر آپ لوگوں نے ویڈیو تصاویر وغیرہ دیکھی ہوگی، بغیر ٹائم خراب کیے ہوئے دوستو سعودی ایئرلائن نے اس لوگو اور کلر وغیرہ تبدیلی کی مناسبت سے 30% ڈسکاؤنٹ کا اعلان کیا ہے۔ آپ لوگ درخواست ہے کہ اس سے زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائے۔ ابھی دوستو اس میں چند گھنٹے باقی ہے، اصل میں دوستو یہ کل اعلان کیا گیا تھا 2 دن کے لیے، جیسے کہ دوستو یہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو۔ آپ سب سے پہلے یہ شرائط سنیں، بعد میں جا کے اپنا ٹکٹ بک کرائیں۔ انٹرنیشنل سعودی عرب آنے کے ٹائم میں، سعودی عرب سے جانا یا کسی اور انٹرنیشنل ڈیسٹینیشن سے دوسرے انٹرنیشنل ڈیسٹینیشن پر سعودی ایئرلائن کی فلائٹ کو استعمال کرنے پر یہ 30% ڈسکاؤنٹ لاگو ہوگا۔ مثال کے طور پر ایک ٹکٹ 1000 ریال کا ہے تو اب ملے گا 700 کا، اگر 500 کا ہے تو اس پر 300-350 ریال کا ملے گا۔ یہ ون وے ٹرپ پر بھی ہے، راؤنڈ ٹرپ پر بھی ہے، ملٹیپل سٹی فلائٹ پر بھی ہے انٹرنیشنل۔ یہ دوستو 1 اکتوبر 2 اکتوبر کے مابین آپ لوگوں نے ٹکٹ بک کرنا ہے، اور بکنگ جو آپ لوگوں نے لینا ہے وہ 10 اکتوبر سے لے کے 10 دسمبر کے مابین آپ نے اگر چھٹی جانے ہیں تو یہ ٹکٹ آپ خرید سکتے ہو، یعنی اس تاریخ کو آپ لوگ بک کرا سکتے ہو۔ فلائٹ آپ لوگوں نے 1-2 اکتوبر کے مابین لینا ہے، یعنی خیال ہے دوستو 15 اور 26 نومبر کو یہ ڈسکاؤنٹ آپ پر جو ہے وہ اپلائی نہیں ہوگا، اس دن پورے ٹکٹ کے پیسے دینے ہوں گے۔ دوسری ٹکٹ میں چیک کرو، جدہ سے لاہور 16 اکتوبر کو فلائٹ جو ہے سرچ کر رہے ہیں، ون وے ہے، تو یہ دوستو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو۔ 9 نومبر کو 519، پھر 8 نومبر کو 543، اسی طرح 6 نومبر کو 543، اکتوبر میں 643، 643، 643، اس طرح۔ دوستو آپ لوگوں نے جس ڈیسٹینیشن پر جانا ہے اسی کا فلائٹ چیک کرے اور چند گھنٹے باقی اس سے فائدہ ضرور اٹھائے۔ یہ آپ پر دوستو آج 12 بجے 2 اکتوبر کو ختم ہوگا۔